औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना हाजरू फ़िल्लाहि। उम्मीद है कि तमाम लोग खैरियत से होंगे। रमज़ान मुबारक का ये बबरकत माह है और इस बबरकत माह के अंदर जो उम्मत मुस्लिमा पर गुज़र रही है वो वही जानते हैं जिन पर गुज़र रही है। वो उम्मत के फ़र्द हैं, वो नबी का कलमा पढ़ने वाले हैं, वो उस रब को एक मानने वाले लोग हैं। लेकिन आज उनकी हालत देखी जाए तो दिल खून के आंसू होता है। आज किसी का बेटा मार रहा है, किसी की माँ मार रही है, किसी का भाई मार रहा है। लेकिन क्या है कि आज मुसलमानों ने अपने आप को आटा चीनी चावल के पीछे लगा लिया। आज मुसलमान ने अपने आप को दौलत के पीछे लगा लिया। उधर भाई की फिक्र नहीं है। इधर ये आयत पढ़ता है कि इन्नमा मुस्लिमून इख्वातुन, इधर ये पढ़ता है कि इंसान का मुसलमान एक जिस्म की मानद है। अगर एक हिस्सा तकलीफ में होगा पूरा जिस्म तकलीफ महसूस करेगा। लेकिन ये नहीं देखता कि उधर तबाही कितनी हो रही है, कितने माओ के लाल चले गए, कितने जवान मर गए। वीडियो देखी है तो एक शख्स कहते हैं हमें 3 माह हो गए रोटी खाए हुए, 3 माह हो गए हमें रोटी खाए हुए, हमें रोटी नहीं मिलती है। और वो शख्स एक बंदे को एक रोटी जाके पकड़ाता है और बच्चे छोटे छोटे बच्चे लेते हैं। और उन बच्चों को देखे कितने बहादुर हैं, उनकी आंखों में डर नहीं है। वो इंतकाम लेने वाले लोग हैं, वो बदला नहीं लेंगे, वो इंतकाम लेंगे इन लोगों से। ये जो बच्चे हैं छोटे, ये इसराइल की नस्लों से इंतकाम लेंगे, कश्मीरी हिंदुस्तान की नस्लों से इंतकाम लेंगे, क्योंकि ये बदला नहीं, ये इंतकाम लेंगे। ये जालिम की आंखों में आंखें डाल के बात करने वाले लोग हैं, ये डरने वाले नहीं हैं। अगर डर जाते तो आज ये लोग कब के हाथ जोड़ के खड़े हो जाते। लेकिन नहीं, इन लोगों के अंदर हमीयत है। ये लोग ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे बिलीव रखने वाले लोग हैं। इस वजह से आज उम्मत मुस्लिमा का क्या किरदार है। आज यहाँ पर एक नौजवान मार जाए, अपनी मौत मार जाए, कोई औरत मार जाए, कोई बूढ़ा मार जाए, तो यहाँ मातम पे मातम होते हैं, रोया जाता है, रो रहे हैं सारे। क्यों जी? ये हमारा नौजवान मार गया। आज कोई नौजवान अपनी मौत मार जाए तो उसकी फैमिली में रोना पीटना शुरू हो जाता है, मातम होना शुरू हो जाता है। जी क्यों हमारा नौजवान मार गया। कोई औरत मार जाए, कोई बूढ़ा मार जाए तो वो यही दर्द तो गम लेते हैं कि हमारा नौजवान मार गया, हमारा अपना मार गया, हमारा बड़ा मार गया। वो भी अपनी मौत मरता है और कई साल के बाद मरता है। 5 साल के बाद किसी के खानदान में फौतगी हो जाती है किसी घर के अंदर। लेकिन उधर देखें हर घर के अंदर जनाजे पड़े हुए हैं। एक ही खानदान के कई सैकड़ों लोग मार रहे हैं, एक ही खानदान के जो है ना सैकड़ों लोग जो है ना शहीद हो रहे हैं। लेकिन क्या है कि वो जो दर्द हर रोज़ लेके सोते हैं वो हम रोज़ कभी कभी लेते हैं, और हम कभी कभी लेते हैं। उस दर्द को महसूस करो। उस दर्द को महसूस उस वक्त किया जा सकता है जब एहसास होगा। जब एहसास ही नहीं उम्मत में से ख़त्म हो गया तो फिर क्या हाल करे। फिर हर वो शख्स जिसके अंदर एहसास नहीं है वो एक जानवर से बदतर है, क्योंकि एहसास का नाम ही इंसानियत है, मोहब्बत का नाम इंसानियत है, प्यार का नाम इंसानियत है। इंसान और जानवर के अंदर डिफरेंस यही है कि इंसान एहसास का नाम है। और याद रखिएगा, जिस इंसान से किसी को फ़ायदा नहीं है, जो इंसान किसी को फ़ायदा नहीं दे सकता, वो उससे जानवर हज़ार बेहतर है। वो जानवर से बदतर है और जिसके अंदर एहसास नहीं है, इसको ये पता है मेरे पड़ोस में, मेरे करीब में कोई भूखा मार रहा है, मेरा अपना भूखा मार रहा है, मेरा कोई अपना परेशानी के अंदर है, तो वो अगर इस्तात रखने के बावजूद नहीं कुछ दे रहा है तो वो एक जानवर से बदतर है। उससे जानवर हज़ार गुना बेहतर है। जिस इंसान से किसी को फ़ायदा ना मिले और वो इस्तात रखता हो, उसके पास ताकत हो, उसके पास दौलत हो और वो दौलत ना बांटने वाला हो, उसके पास ठाठी हो, उसके पास इख्तियार हो कुछ करने का, लेकिन वो अपनी इख्तियारात को से किसी को फ़ायदा ना दे सके, तो ऐसा इंसान जानवर से भी बदतर है। आज दौलत के अंबार हैं, आज लोगों के पास दौलत है लेकिन किसी गरीब का हाथ नहीं बढ़ा रहे। आज दौलत के अंबार हैं लेकिन किसी गरीब की मदद नहीं कर रहे। आज दौलत के अंबार हैं, किसी सफ़ेद पोश की मदद नहीं कर रहे हैं, किसी सफ़ेद पोश को नहीं दे रहे हैं। तो क्या फ़ायदा ऐसी दौलत का, क्या फ़ायदा ऐसे माल औजार का, कैसा फ़ायदा जो है ऐसे बिज़नेस का जिसके आप किसी दूसरे को फ़ायदा दे सके, आप अपने इल्म से किसी दूसरे को फ़ायदा दे सके। तो आज उस उम्मत के वो कंट्री, वो लोग जिनके पास अथॉरिटी थी, जो बम रखते थे, जो हथियार बड़े रखते थे, उसके सामने आज फ़लस्तीन के अंदर तबाही हो रही है।
آج فلسطین کے اندر مارا جا رہا ہے، آج کشمیر کے اندر ظلم ہو رہا ہے، آج کشمیر کے اندر تباہی ہے، آج کئی نوجوان ہمارے مر رہے ہیں، کئی نوجوان شہید ہو گئے ہیں۔ وہ درد، وہ غم جو عورتیں وہ مرد لے رہے ہیں، وہ درد ہم صدیوں کے بعد، کئی ماہ اور سال کے بعد لیتے ہیں، اور ہمیں کتنی تکلیف ہوتی ہے بتاؤ۔ وہ لوگ جو ہر روز لیتے ہیں، وہ جن کو ابھی 5 منٹ ہوتے ہیں ان کو پرسکون بیٹھے ہوئے، ادھر سے بم آتا ہے، ادھر سے گولہ آتا ہے، وہ تمام خوشیاں لے لیتا ہے، وہ تمام سکون لے لیتا ہے۔ بتاؤ اس قوم کے اندر، اس لوگوں کے اندر کتنا ہی درد چھپا ہوگا، جن کے سامنے مسلمان مار رہے ہیں، مسلمان عورتیں مار رہی ہیں، مسلمان نوجوان مار رہے ہیں۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کہاں پر رکھ دیا۔ آج امت کس طرف کھڑی ہے، اور آج امت کا ایک طبقہ کس طرف کھڑا ہے کہ وہ جہاد کر رہا ہے، اور ادھر کرکٹ میچ ہو رہے ہیں، ادھر عیاشیاں ہو رہی ہیں، ادھر ناچا جا رہا ہے، کودا جا رہا ہے، کوئی احساس نہیں، کوئی فکر نہیں ہے۔ آج قوم کے جو محسن ہے وہ جیلوں کے اندر ہے، اور قوم کو پتہ نہیں ہے۔ اور سنے حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، فرمایا جو قوم اپنے محسنوں کا شکر ادا نہیں کرتی وہ اللہ کی ناشکری ہے۔ آج قوم کے لیے جانے دینے والے فرد آج چلے گئے، آج قوم کے لیے جانے دینے والے شہید جو ہے نا چلے گئے، لیکن کسی کے اندر یہ احساس نہیں پیدا ہوا امت کے اندر کہ آج ہمارا ایک طبقہ لڑ رہا ہے، وہ مسلمان ہمارا مظلوم ہے، وہ مسلمان ہمارا تباہی کے اندر ہے، اور ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیوں نہیں درد مسلمانوں کے اندر فاروق اعظم جیسا؟ کیوں نہیں درد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا؟ کیوں نہیں درد لوگوں کے اندر وہ سیرت پہ کیوں نہیں چلتے؟ عاشقی رسول کے لا الہ الا اللہ محمد رسول پڑھتے ہیں، اس پر پریکٹیکل کام کیوں نہیں کرتے ہیں؟ تو آج فلسطین کے اندر وہ تباہی ہے، وہ مر گئے ہیں، وہ شہید ہو گئے ہیں، وہ کہیں کہ جو نا آبرو جو تھی، وہ آرزو جو تھی، وہ سب اسی طرح چلیں گی۔ وہ لوگ جن کی خواہش تھی کچھ کرنے کی، وہ اپنے وطن پہ قربان ہو گئے۔ میں بتا دوں کہ درد کیا ہے، اولاد کا جو درد جو سب سے برا ہوتا ہے، اولاد کا درد جو ہوتا ہے نا سب سے برا درد ہوتا ہے۔ آج جو ہے نا وہ مائیں اپنے بچوں کو کفن کے اندر لپیٹ کے جناب والا چوم کے قبر کے اندر رکھ رہی ہے، وہ درد نہیں ہے؟ اس درد کو کیوں نہیں کوئی محسوس کر رہا؟ اس درد کو کیوں نہیں کسی مسلمان کے اندر جناب والا وہ درد اٹھ رہا؟ کسی کو اپنا بیٹا نہیں یاد آ رہا؟ وہ ویڈیو دیکھیں، ان کی حال دیکھیں، تو آج فلسطین کے اندر کیا تباہی ہے۔ ہم نے کیا سمجھ لیا کہ نماز روزے رکھنا صرف دین ہے؟ ہم نے کیا سمجھ لیا کہ ہم ایک رمضان کے اندر جناب والا 10 کروڑ پاک ختم کرنے کے ہماری بخشش ہو جائے گی، ہم پورے ماہ روزے رکھنے کی بخشش ہو جائے گی؟ نہیں، تمہارا مسلمان ادھر مار رہا ہے، تمہارا بھائی ادھر مار رہا ہے، اور تجھے یہ کہا گیا ہے کہ تم اس کے لیے بولو، تم اس کے حق کے لیے بولو، اس کے لیے کھڑے ہو۔ لیکن آج زبان سے بھی نہیں ہے، آج جو ہے نا قلم بھی نہیں اٹھ رہے لوگوں کے، آج کل لوگوں کے جناب والا الفاظ بھی نہیں بن رہے ہیں کشمیر کے لیے۔ آج 5 منٹ کی تقریر نہیں ہو رہی ہے، اور جو کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی امن کی بات کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جو ہے نا صلح کر دیں۔ صلح اس وقت ہوتی ہے جب 2 طرفہ ایگریمنٹ ہو، جب کسی شخص کا جو حق بنتا ہے اسے دیا جائے۔ فلسطین کا جو حق ہے وہ غزہ کا فلسطین ہے، یہ اس وقت ہو سکتی ہے صلح جب فلسطینیوں کو دیا جائے، کیونکہ وہ علاقہ ہی فلسطین کا ہے۔ اسرائیل اپنے علاقے کے اندر جا کے رہے، اور پھر جا کے دوسری بات یہ ہے کہ یہاں جو تباہی ہوئی ہے بلا وجہ مسلمانوں کو مارا ہے، ہزاروں بچوں کو مارا، ہزاروں عورتوں کو مارا، اس کا تو بھی تو دیکھیں نا کہ وہ کتنا ظلم ہو رہا ہے۔ ان کا بھی تو پھر وہ تو ڈائریکٹ معاف تو نہیں ہو سکے گا، وہ ڈائریکٹ تو نہیں اس کا جناب والا ہو سکے گا کہ آپ جو ہے فلسطین جو ہے نا سارے اسرائیلی کو معاف کر دیں۔ نہیں، بلا وجہ ان بچوں کو مارا گیا ہے، بلا وجہ ان کی تباہی کی گئی ہے، انہیں ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایک بندے کی اپنی زمین ہے، وہ اپنا زمین لینا چاہ رہا ہے، دوسرا بندہ اس کے پورے خاندان کو مار دیتا ہے، تو وہ ظالم ہے۔ اس ظالم کو جناب والا آپ جو ہے نا پروموٹ لوگ کر رہے ہیں، اور یہاں جو مظلوم ہے اسے کوئی سپورٹ نہیں ہے۔ میں جو بات آپ کو بتا رہا تھا وہ احساس ہے، درد جو تھا نا یہ عورت کے اندر جو اپنی اولاد کا بہت زیادہ ہوتا ہے، تو ان عورتوں سے پوچھیں جن کے بچے مار گئے، ان باپ سے پوچھیں اس کے بیٹے مار گئے۔ تو میں آپ کو واقعہ بتاتا چلوں کہ مرغی تھی، یعقوب علیہ السلام کی دور کی بات ہے، بنی اسرائیل کی روایت ہے کہ ایک مرغی کا بچہ جو ہے کوا لے کے گیا، اور مرغی پھڑک رہی ہے، رو رہی ہے، پاس سے یعقوب علیہ السلام گزرے تو یعقوب علیہ السلام نے فرمایا او مرغی کس لیے رو رہی ہے، 12 تیرے بچے ہیں، ایک چلا گیا تو کیا فرق پڑ جاتا ہے۔ یعقوب نے مینا مارا اس مرغی کو،
اس مرغی کا دل ٹوٹ گیا. اس مرغی کے دل میں چوٹ بسی اور اسے رب کی طرف دیکھا. فرمایا یا اللہ تیرا نبی مینا مار رہا ہے, تیرا نبی مجھے تانا دے رہا ہے کہ تیرے 12 بچے ہیں, ایک مرا ہے تو کیا فرق پڑتا ہے. فرمایا مرغی نے کہا یا اللہ یعقوب کے بھی 12 بیٹے ہیں, ایک لینا پھر یعقوب کو پتہ چلے کہ اولاد کا غم کیا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد 1-2 ماہ گزرے تو یوسف یعقوب سے بچھڑ گئے. یعقوب روئی جا رہے اور آنکھیں تک سفید ہو گئی. اس دن مرغی یعقوب علیہ السلام کے پاس آئی. فرمایا یعقوب کیوں رو رہے ہیں؟ فرمایا میرا یوسف بچھڑ گیا ہے. فرمایا تیرا بچھڑا تھا میرا مر گیا ہے, کما لے کے چلا گیا تھا میرا مر گیا ہے, اور تو نے کہا تھا کیوں رو رہی ہے, 12 ہیں ایک چلا گیا تو کیوں رو رہی ہے, 11 تو ہے نا. فرمایا یعقوب تو کیوں رو رہا ہے, تمہارے بھی 12 تھے نا, ایک چلا گیا تو پیچھے کیا 11 رہ گئے, کیوں رو رہا ہے. اس وقت مرغی نے یعقوب علیہ السلام کہا, فرمایا یعقوب اولاد ہوتی ہے, چاہے انسانی کی ہو یا جانوروں کی ہو, اولاد ہوتی ہے. تو یہ ہے کہ آج اولاد کا غم ان سے پوچھیں, ان کے چلے گی.